बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ान और कुरान का महीना करीब आ रहा है, लेकिन रमज़ान शुरू होने का इंतज़ार क्यों? आइए अब तिलावत, गौर व फ़िक्र और इसकी रहनुमाई के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें, ताकि जब रमज़ान आए हमारे दिल पहले ही अल्लाह के कलमात से जुड़े हों, ना कि मुकम्मल करने की दौड़ में लगे रहें। क्या हम साल में सिर्फ़ एक महीना कुरान खोलने से हकीकी सुकून और निजात की उम्मीद रखते हैं? कुरान को ज़िंदगी भर के साथी के तौर पर भेजा गया था, ना कि मौसमी मेहमान के तौर पर। आइए इसे रमज़ान की रस्म ना समझें, बल्कि इस रोशनी के तौर पर देखें जो हमारी ज़िंदगी के हर दिन रहनुमाई करता है। नाज़रीन, आज की इस वीडियो का दूसरा उन्वान है, इंसान अक्लमंद समझदार कैसे बनता है। किसी अक्लमंद से पूछा गया, आप शऊर यानी समझदारी के इस दर्जे तक कैसे पहुँचे? आपने कौन सी किताबें पढ़ी हैं? उसने जवाब दिया, मैंने 50 ताने सही, 7 झगड़े बर्दाश्त किए, 70 झगड़े बर्दाश्त किए और कई परेशानियों का सामना किया। अपनों की नज़रों में दगा यानी धोखा देखा तो एहतियात करना सीख लिया। जिनसे मोहब्बत की उनकी आंखों में जुल्म देखा तो खामोश रहना सीख लिया। करीबी दोस्तों से धोखा खाया तो जुदाई को कबूल करना सीख लिया। बहुत से अपनों को दफनाया और ये जाना कि मोहब्बत को ज़िंदा रखना चाहिए। अगर दुनिया को समझना है तो वाहिद किताब कुरान है, जिसका कोई इख्तिताम यानी एंड नहीं। और मैं जानती हूँ कि ज़िंदगी के सबक मुफ्त नहीं मिलते। टूटा दिल और कीमती ख़जाना। मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, टूटे हुए दिल को रद्द मत करो, अगरचे वो गमों से भरा हुआ है, क्योंकि अल्लाह के ख़जाने टूटे दिलों में ही होते हैं। जैसे सोना चांदी, हीरे जवाहरात, खंदरात और मदफून होते हैं, वैसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन की ख़ास रहमत टूटे दिलों में ही होती है। अगर आप ज़िंदगी जीना चाहते हैं तो टूटे दिलों को यूँ तलाश करें जैसे ख़जाने की तलाश करते हैं। टूटा दिल और कीमती ख़जाना मिल जाए तो ज़िंदगी का दाग बदल जाता है। इन दोनों में से टूटा दिल ज़्यादा कीमती है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हज़रत हाय अफसोस और नदामत। एक बूढ़ा शख्स मस्जिद में बैठा अपनी ख्वाहिशात बताने लगा कि मेरी जवानी में तमन्ना थी कि मैं शादी करूं, तो मैंने शादी कर ली। फिर तमन्ना हुई कि मेरी औलाद हो, अल्लाह ताला ने मुझे औलाद से नवाजा। फिर तमन्ना हुई कि अपना घर होना चाहिए, इसके बग़ैर ज़िंदगी का मज़ा नहीं, तो मैंने आधी उम्र मेहनत करके घर भी बना लिया। इतने में मेरी औलाद जवान हो गई तो उनकी शादी का ख़याल आया और दिल किया कि पोते पोतियों को देखूं। बच्चों की भी शादी कर दी। अब मैं थक गया हूँ और आज मुझे ख़याल आया कि मैं अपनी आखिरत के लिए कुछ भी नहीं कर पाया, मगर रोज़ा रखूं तो इसकी ताकत नहीं, नमाज के लिए खड़ा हूँ तो क़ुव्वत नहीं, कुरान करीम याद करूँ तो हाफ़िज़ा कमज़ोर है। तो मुझे ख़याल आया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान वो सच है कि 5 चीज़ों को 5 से पहले गनीमत जानो। जवानी को बुढ़ापे से पहले, तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, फ़राग़त यानी फ्री टाइम को मसरूफ़ियात से पहले, अपनी ज़िंदगी को मौत से पहले और मालदारी को गुर्बत यानी गरीबी से पहले। ऐ दोस्त, ये हदीस ज़िंदगी के बेहतरीन उसूलों पर मुश्तमिल है। इसको सामने रखो
اور زندگی گزارو، کہیں اس بوڑھے کی طرح تمہارا بھی مقدر افسوس، ندامت کے آنسو اور ماضی پر رونا وغیرہ نہ بن جائے۔ کچھ چیزیں بھلانا سیکھے۔ ایک بوڑھا آدمی کانچ کے برتن کا بڑا سا ٹوکرا لے کر اٹھائے شہر بیچنے لے کر جا رہا تھا۔ چلتے چلتے اسے ہلکی سی ٹھوکر لگ گئی تو ایک کانچ کا گلاس ٹکڑے سے پھسل کر نیچے گر پڑا اور ٹوٹ گیا۔ بوڑھا آدمی اپنی اسی رفتار سے چلتا رہا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ پیچھے چلنے والے ایک راہگیر نے دیکھا تو بھاگ کر بوڑھے کے پاس پہنچ گیا اور کہا، بابا جی، آپ کو شاید پتہ نہیں چلا، پیچھے آپ کا ایک برتن ٹکڑے سے گر کر ٹوٹ گیا ہے۔ بوڑھا اپنی رفتار کم کیے بغیر بولا، بیٹا مجھے معلوم ہے۔ راہگیر حیران ہو کر بولا، بابا جی آپ کو معلوم ہے تو رکے نہیں۔ بوڑھا، بیٹا جو چیز گر کر ٹوٹ گئی ہے اس کے لیے اب رکنا بیکار ہے۔ بالفرض میں اگر رک جاتا، ٹکڑا زمین پر رکھتا، اس ٹوٹی چیز کو اب جوڑ نہیں سکتے، اٹھا کر دیکھتا، افسوس کرتا، پھر ٹکڑا اٹھا کر سر پر رکھتا تو میں اپنا ٹائم بھی خراب کرتا، ٹکڑا رکھتا اور اٹھانے میں کوئی اور نقصان بھی کر لیتا اور شہر میں جو کاروبار کرنا تھا افسوس اور تصاف کے باعث وہ بھی خراب کرتا۔ بیٹا میں نے ٹوٹے گلاس کو وہیں چھوڑ کر اپنا بہت کچھ بچا لیا۔ ہماری زندگی میں کچھ پریشانیاں، غلط فہمیاں، نقصان اور مصیبتیں بالکل اسی ٹوٹے گلاس کی طرح ہوتی ہیں جنہیں ہمیں بھول جانا چاہیے، چھوڑ کر آگے بڑھ جانا چاہیے۔ کیونکہ یہ وہ بوجھ ہے جو آپ کی رفتار یعنی سپیڈ کم کر دیتے ہیں، آپ کی مشقت بڑھا دیتے ہیں، آپ کے لیے یہ مصیبتیں اور پریشانیاں گھیر لیتے ہیں، آپ سے مسکراہٹیں چھین لیتے ہیں، آگے بڑھنے کا حوصلہ اور چاہت ختم کر ڈالتے ہیں۔ اس لیے اپنی پریشانیاں، مصیبتیں اور نقصانات کو بھولنا سیکھیں اور آگے بڑھ جائیے۔ سب سے بڑی جنگ میدانوں سے نہیں، انسان کے دل اور دماغ کے درمیان لڑی جاتی ہے۔ جب دل خوب دیکھتا ہے اور دماغ شک کرتا ہے تو انسان اپنی ہی سوچوں میں الجھ کر رہ جاتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جہاں ہم یا تو اپنی کمزوریوں سے ہار جاتے ہیں یا پھر اپنے حوصلے سے جیت جاتے ہیں۔ زندگی کا حقیقی کمال یہ ہے کہ انسان اپنی ذات کو پہچانے، اپنی خامیوں کو قبول کرے اور اپنے اندر وہ روشنی تلاش کرے جو اندھیروں کو شکست دے سکتی ہے۔ خود پر قابو پانا اصل کامیابی ہے اور خود سے ہار جانا بڑا نقصان ہے۔ بہترین وقت کو قیمتی ترین بنائیے۔ سیدنا اوس بن اوس ثقفی روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جمعہ کے دن غسل کیا اور خوب اچھی طرح کیا اور جلدی مسجد آیا اور خطبے میں اول وقت پہنچا، پیدل چل کے آیا اور سوار نہ ہوا، امام سے قریب ہو کر بیٹھا اور غور سے خطبہ سنا اور لغو یعنی فالتو بات اور اشارے بازی سے بچا تو اس کے لیے ہر قدم پر 1 سال کے روزوں اور قیام رات میں عبادت کرنے کا ثواب ہے۔ دل کا غسل۔ تفسیر ابو الیاس رحمۃ اللہ علیہ میں ہے کہ جب کوئی بندہ آخرت کی چاہت کی وجہ سے اپنی گزری ہوئی زندگی پر غور و فکر کرتا ہے تو یہ فکر کرنا اس کے دل کے لیے غسل کا کام دیتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ جس طریقے سے جسم کا غسل پانی سے ہوتا ہے، اسی طرح جب دل کا غسل کرے تو
فکر آخرت کرنی چاہیے، جس سے دنیا کی مصیبت اور لذت کا معیار کم ہو کر موت کی فکر اور تیاری کا جذبہ پیدا کر دے۔ باوضو سونے کی 5 فضیلتیں۔ شیطان سے حفاظت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص پاک حالات میں سوئے اللہ اس کے ساتھ ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے جو شیطان سے محفوظ رکھتا ہے۔ نیند عبادت بن جاتی ہے۔ جب بندہ باوضو سوئے اور اس کے دل میں اللہ کا ذکر ہو تو اس کا سونا بھی عبادت میں شامل ہوتا ہے۔ ملائکہ کی دعا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو سویا اس کے ساتھ ایک فرشتہ ہوتا ہے جو اس کے لیے دعا کرتا ہے، یا اللہ اس بندے کو معاف فرما، شہادت کا ثواب ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو سوئے اور اس کی موت اسی رات آ جائے تو وہ شہید کی موت پاتا ہے۔ قبر کی روشنی۔ امیر المومنین حضرت عمر سے روایت ہے کہ جو بندہ باوضو سویا اس کی قبر اللہ کے حکم سے روشن کی جاتی ہے۔ باوضو سونے کی عادت اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور ان فضیلت کی برکات حاصل کریں۔ ناظرین، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، برابر میں دیے گئے بیل بٹن کو پریس کر دیجیے۔ جزاک اللہ خیرا۔